आवा मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। आज प्रोग्राम में चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे, सियासत पर बात करेंगे, लेकिन ज़रा सी हट के। आमतौर पे हमारी सियासत जो है वो ही सेड, शी सेड, दे सेड, ही डिड दिस, शी डिड दिस, दे डिड दिस, इसके इर्द गिर्द घूम रही होती है। और जो सियासत में, सियासत का मतलब जो अवाम की खिदमत है, इस्तिलाही मतलब, उसमें अवाम के इशूज़ पे बात करने का उतना वक्त, हम भी एडमिट करते हैं ये मीडिया की भी फॉल्ट है, पूरे सिस्टम की फॉल्ट है, मीडिया की भी इसमें फॉल्ट है कि जो अवाम के असल इश्यूज़ हैं, बर्निंग इश्यूज़ हैं, उन पे हमें बात करने की नौबत या उनका मौका नहीं मिलता। तो आज कोशिश करेंगे कि जो अवाम के असल इश्यूज़ हैं उन पे बात करें। अवाम के असल इश्यूज़ हैं क्या? महंगाई क्या सबसे बड़ा इशू है? दहशतगर्दी, इस वक्त पाकिस्तान में एक बार फिर दो बड़े सूबों में, खैबर पख्तूनख्वा में, बलोचिस्तान में बहुत चैलेंजिंग सिचुएशन है। वहाँ से कैसे महफूज रखा जा सकता है? महंगाई मैंने पहले कह दिया, बिजली का बिल। अब कल रात हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी तो कर दी है, लेकिन क्या ये काफ़ी है और क्या इसका क्रेडिट जमात इस्लामी ले सकती है, जो कि धरना दे के बैठी हुई इस वक्त पिंडी में, वो ले रहे हैं इसका क्रेडिट और कह रहे हैं कि जी हमारे धरने की वजह से ये पेट्रोलियम मसनूआत की जो कीमतें हैं ये कम हुई हैं, और IPPs के जो मुआहदे हैं, जो महंगे बिजली के बिल हैं, उस पर भी हम बात करेंगे। और अगर हुकूमत हमारे मुतालबात तस्लीम नहीं करेगी तो फिर हम आवाम को कॉल देंगे कि आप बिजली के बिल अदा ना करें। हुकूमत ये भी सोच रही है, बल्कि एक तरह से फ़ैसला कर लिया है कि जो बिजली के बिल हैं जुलाई और अगस्त के, उसके लिए तारीख एक्सटेंड कर दी जाए। तो क्या ये रिलीफ है आवाम के लिए कि आप बिजली के इतने महंगे बिल भरें कि लोग खुदकुशियाँ करने पे उतर आए हैं? पहले भी लोग खुदकुशियाँ करते, बट अब जो हॉरिबल इंसिडेंट्स हो रहे हैं, एक दूसरे के कत्ल हो रहे हैं, ख़वातीन अपना जेवर बेच रही हैं, बाप अपने बेटियों के जहेज़ बेच रहे हैं, लोग अपने घर की कीमती चीज़ें बेचने पे मजबूर हो गए हैं, और जो बेचारे नहीं अदा कर सकते बिजली का बिल, वो सर पकड़ के बैठे हैं कि हम क्या करें। तो उनके लिए डेट एक्सटेंड करना, इज़ दैट इनफ? दीगर मसाइल हैं, बेरोज़गारी है, मईशत की एक गैर यकीनी सूरत हाल है, सियासी गैर यकीनी की सूरत हाल है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह देती है कि जी दिसंबर में हुकूमत चली जाएगी, फिर वो फ़ौज से मुज़ाकरात की बात करना शुरू कर देते हैं। तो एक अजीब जो कहना चाहिए कि अवामी लैंग्वेज में घड़मस मचा हुआ है इस वक्त। ना अवाम को समझ आ रही है कि इन मामलात की कल कहाँ जाके सीधी होगी, ना ही सियासतदानों को, ख़ासतौर पर जो हुक्मरान हैं। क्या सिस्टम ने अवाम को, रियासत ने इस मुल्क के अवाम को नाकाम कर दिया है या फेल कर दिया है? ये बड़े अहम सवाल आता है। और फिर इसमें से हल क्या है? अवाम के मसाइल का हल कौन निकालेगी? तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को आजमा लिया, नई पॉलिटिकल पार्टीज़ भी अब जन्म ले चुकी हैं। उनका क्या फ़ायदा है इस सिस्टम को, इस मुल्क के अवाम को? इन तमाम इशूज़ पे बात करेंगे हम। मेरे साथ आज बड़े ज़बरदस्त मेहमान मौजूद हैं, सियासी शख्सियात मौजूद हैं, हैवी वेट शख्सियात हैं अपनी अपनी जगह पर। सबसे पहले मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब सीनियर सियासतदान हैं और बड़ी बेलाग दो टोक गुफ्तगू करते हैं, खुल के बात करते हैं, दबंग अंदाज में बात करते हैं। दानियाल अजीज़ साहब सीनियर मंझे हुए सियासतदान हैं, मुल्क की सबसे बड़ी जमात से वाबस्ता रहे हैं, वफाकी वज़ीर रहे हैं, हुकूमत देखी है। इनसे भी हम जानने की कोशिश करेंगे। फिर छोड़ा भी है, हुकूमत को भी छोड़ा है और जमात को भी छोड़ा है और ख़ुद भी बहुत कुछ भुगता है। सो इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि सिस्टम इस वक्त क्या आवाम को कुछ देने में कामयाब हो रहा है कि नहीं। एंड देन लास्ट बट नॉट द लीस्ट, अली गौहर बलोच साहब हुकूमती जमात की नुमाइंदगी करेंगे, मुस्लिम लीग नून की मरकज़ी सीनियर सरकर्दा रहनुमा हैं। सो इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि हुकूमत अब तक डिलीवर करने में नाकाम क्यों हो पा रही है। मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब, क्या इस मुल्क का हल फ़ौज के साथ मुज़ाकरात में है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसने एक नई होप दी सिविल सुप्रीमेसी की, क्या हम कोई ग़ुलाम हैं? एक हकीकी आज़ादी होनी चाहिए, अवाम की ताकत, अब वो भी घूम फिर के फ़ौज से मुज़ाकरात पे आके उसकी तान टूट गई। तो फ़ौज इज़ अल्टीमेट हल पाकिस्तान में? देखिए, ये तहरीक इंसाफ की सियासत में एक बहुत बड़ा तजाद रहा है कि हमेशा उन्होंने यही पोजीशन ली है कि वो किसी और पॉलिटिकल फोर्स के साथ इंगेज नहीं करेंगे। किसी भी और पॉलिटिकल फोर्स को वो सियासी जमात को इस मुल्क के अफेयर्स में लेजिटिमेट स्टेक होल्डर नहीं समझते।
جب حکومت میں تھے تو اس وقت بھی ان کا رویہ یہی تھا. پاک بھارت جنگ ہونے کے قریب آ گئی لیکن انہوں نے اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنے کو گوارا نہیں کیا. اور یہ ایک تسلسل ہے ان کی پوزیشن کا, ایک سیاست کا, جو اتنا بڑا تضاد ہے کہ ایک طرف وہ کہتے ہیں کہ 2024 کے جو الیکشنز ہوئے, ان الیکشنز میں ہمارے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا, ہم سے ہمارا مینڈیٹ چھین لیا گیا. ٹھیک. الیکشنز کے اندر بہت بڑے پیمانے پر دھاندلی ہوئی اور اسٹیبلشمنٹ کو اس کا مورود الزام ٹھہراتے ہیں, اور پھر گھوم پھر کر یہی کہتے ہیں کہ ہم نے بات بھی اسٹیبلشمنٹ سے ہی کرنی ہے. اسی کے پاس آپ نے دوائی لینے جانا ہے جس کا آپ کہتے ہیں کہ جن کی سبب ہم بیمار ہوئے. اور یہ کہہ دینا کہ پاک فوج اپنا نمائندہ مقرر کرے, ہم اسی کے ساتھ گفتگو کریں گے, باقی سیاسی جماعتوں کو ہم اس قابل نہیں سمجھتے. تو یہ وہ سیاست ہے کہ جس کے نتیجے میں آج پاکستان جس مقام پر پہنچا ہے, پاور پالیٹکس, جو سیاسی جماعتوں کے اندر, تمام سیاسی جماعتوں کے اندر, چاہے وہ تحریک انصاف ہو, مسلم لیگ نون ہو, پیپلز پارٹی ہو, اب کم و بیش سبھی تمام جماعتیں, بڑے بڑے قائدین, وہ ذہنی اور قلبی طور پر اسٹیبلشمنٹ کے رول کو اپنا چکے. اسٹیبلشمنٹ سے بیساکھیاں لے کر حکومت میں آنا, اس کو وہ کوئی بات معیوب نہیں سمجھتے. اور پاور پالیٹکس اس حد تک آگے چلی گئی ہے کہ اب لوگوں کے جو ایشوز ہیں جن سے آپ نے اس پروگرام کا ابتدائیہ دیا, جس میں آپ نے ذکر کیا, وہ کہیں پسے پش چلے گئے, ان کی طرف کسی کی نظر ہی نہیں. آج اس ملک میں لوگ اپنے گھر کا کچن نہیں چلا پا رہے, بچوں کی اسکول کی فیسیں نہیں دے پا رہے, اپنے بجلی اور گیس کے بل نہیں دے پا رہے, لوگ سخت مشکل کا شکار ہیں, اور ہم آپس میں ایک دوسرے سے بس نبرد آزما ہیں. ایک پولیٹیکل ایک سخت قسم کی ٹاکسک انوائرمنٹ بن چکی ہے, جس کے اندر ایک دوسرے کو گالی دینا, ایک دوسرے کو برداشت نہ کرنا, یہ ایک ہم جو سیاستدان ہیں ان میں ایک رواج بن چکا ہے. پھر دوسری طرف جو ملک کے اتنے بڑے بڑے ایشوز ہیں کہ دیکھیے, میں پرسوں 3-4 دن پہلے ایک رپورٹ دیکھ رہا تھا جو پاپولیشن سینسس سامنے آیا, 2047 میں ہم تقریباً 50 کروڑ کا ملک ہو جائیں گے. آج ہمارا انفراسٹرکچر, چاہے وہ صحت کا نظام ہو, تعلیم کا نظام ہو, انصاف کا نظام ہو, وہ آلریڈی کلیپس کر چکا ہے. اس کو ریفارم کرنا, لوگوں کی زندگی میں بہتری لے کر آنا, یہ اب ہماری ترجیحات ہی نہیں رہی. تو جب ہم اس مقام پر پہنچیں گے تو ہم, یہ تو ایک ہجوم لوگوں کے قابو سے, ریاست کے قابو سے باہر ہو چکا ہوگا, توجہ ہی نہیں ہے کسی کی. آج 70% پاکستان کی آبادی نوجوانوں پر مشتمل ہے. آج 25 لاکھ نوجوان ہر سال جاب مارکیٹ میں ایڈ ہو رہا ہے, آگے روزگار موجود نہیں ہے. اور پھر اس کو جس کوالٹی کی ایجوکیشن دی جا رہی ہے, وہ ورتھ لیس ایجوکیشن اس کو دے, وہ کنٹریبیوٹ نہیں کر رہا سسٹم کے اندر, اس کے پاس کوئی سکلز نہیں ہے. کل کی خبر کہ جو UAE متحدہ عرب امارات سے جو ایک چیز سامنے آئی کہ جی جو پاکستانی وہاں پر آتے ہیں 50%, 50%, یہ اتنی شرمناک بات ہے کہ ہم سب کا شرم سے سر جھک جانا چاہیے کہ وہاں پہ جرائم میں ملوث ہیں, جرائم میں ملوث ہیں. پھر وہاں پر جو حرکتیں ہیں ہماری, کوئی ہماری, یعنی کہ ہم تو بالکل مورل سٹینڈنگ نہیں ہے ہماری, مورالٹیز نہیں ہے کوئی ہماری. اور جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں انفارچونیٹلی, ان کی صرف اور صرف کوشش یہ ہے کہ بس کسی بھی قیمت پر اقتدار حاصل کر لو. اقتدار حاصل کرنے کا بھی مقصد کیا ہے وہ بھی ہم سب کے علم ہے کہ تھوڑے سے ہم مال بنا لیں اور اپنے مخالفین کو زد و کوب کر لیں, ان کو مخالفین کو انتقام کا نشانہ بنا لیں. یہ ہماری پرائرٹیز ہیں. عمران خان صاحب کا اقتدار تھا, آج مجھے آپ بتائیے کہ کیا اس ملک کے اندر کوئی سوال کر رہا ہے کہ 1 کروڑ نوکری, 50 لاکھ گھر, اس کا آپ نے وعدہ کیا تھا, وہ کہاں ہے؟ اس کے اوپر کوئی گفتگو ہے؟ تو ہمیں یہ جو اس ملک میں ہر سیاستدان کے ہاتھ میں جو وکٹم کارڈ پکڑا دیا جاتا ہے نا, ہمیں اس کو ختم کرنے کی, اس روش کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ جو ریلیونس ہے اس وقت پولیٹیکل پارٹیز کی یا سسٹم کی ریلیونس ٹورڈز دی پبلک, اس پر ہم آگے چل کے ذرا بات کریں گے. میں اسی ڈیبیٹ میں دانیال عزیز صاحب, سر آپ کو انکلوڈ کرنا چاہوں گی. آپ کو یہ سسٹم ڈیلیور کر پاتا نظر آتا ہے؟ آپ کی وہ جماعت جس کے ساتھ آپ ایسوسیٹ رہے ہیں, اس جماعت کے ساتھ سیاست کرنے کا آپ نے بہت نتیجہ بھی بھگتا ہے, نتائج بھگتے ہیں آپ نے, بڑا اس میں جو ہے وہ وکٹم رہے ہیں آپ اس چیز کے. لیکن بہرحال اب آپ کو یہ سسٹم ڈیلیور کر پاتا نظر آتا ہے؟ نواز شریف ہیں وہ الگ خاموش ہیں, کسی کو علم نہیں ہے کہ کیا وجہ ہے, ان کا کوئی سٹیک نہیں ہے, چاہے مہنگائی ہو رہی ہے, بے روزگاری ہو رہی ہے, دہشت گردی ہو رہی ہے, وہ بالکل خاموش ہو کے بیٹھے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی لگ رہا ہے کہ اپنے حصے بقدر جثہ میں خوش ہے اس وقت. پاکستان تحریک انصاف, اس کی الگ ایک ٹون, ایک الگ جون ہے. تو یہ جو مصطفیٰ نواز کھو کر باتیں کر رہے ہیں, آپ کو لگ رہا ہے کہ عوام کا اعتبار اس ریاست سے اٹھ رہا ہے یا اٹھ چکا ہے؟ جی میں یہ کہنا چاہتا ہوں جی کہ جو کچھ چیزیں ہمارے لیے جان لیوا بنی ہوئی ہیں اور آئندہ
یہ اکیلے پاکستان کو ڈبونے کے لیے کافی ہیں. وہ ہمارا ایمٹری سیکٹر ہے اور ہمارا FBR ہے. اور ان دونوں میں اگر ہم نے ایک ثابت قدمی سے پختہ اور دیر پا ترجیحات کا سہارا لیتے ہوئے ان معاملات کو درست نہ کیا تو یہ اکیلے پاکستان کو ڈبونے کے لیے کافی ہے. اور بالکل جو جس سے ہم سمجھتے ہیں کہ ہم بچے ہوئے ہیں وہ بالکل دیوالیہ جو ہے وہ ہمارا پیچھا کر رہا ہے. اور ابھی تک معاملات بالکل اس سمت میں نہیں ہیں جس میں ہم سمجھیں کہ ہم یہ معاملہ نپٹا چکے ہیں. افسوس سے مجھے کہنا پڑتا ہے, یہ نہیں ہے کہ صرف میں نون لیگ کی بات کروں, میں کہتا ہوں اور بار بار کہتا رہا ہوں کہ کسی بھی جماعت کے پاس کوئی پلان نہیں ہے. آپ بے شک بلاول صاحب کو اور عمران خان صاحب کو بھی رہا کر کے تینوں کو آپ کو پرائم منسٹر بنا دیں شہباز شریف کے ساتھ. یہ ہمیں بتا دیں کہ یہ جو 590 ارب ہے, یہ چوری جو ہے بجلی کی جو حکومت مان چکی ہے, یہ ہم نے کیسے واپس حاصل کرنی ہے. انہوں نے کہا جی ہول آف دا گورنمنٹ اپروچ. اب ہول آف دا گورنمنٹ اپروچ تو فیل ہو گئی ہے کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ 590 میں سے اونے پونے ہمیں صرف ملا. اور الٹ کے بجائے ہم نئے جذبے سے یا نئی سوچ کے تحت, یا اگر ہمیں معلومات نہیں بھی ہیں تو ہم وہ دروازے کھلے رکھیں کہ ہم کسی کے مشورہ ہی سننے کے لیے تیار ہوں. میں الیکشن کے بعد سے جلدی یہ کہنا شروع کرتی ہے, بلکہ الیکشن سے پہلے, کہ یہ جو ایڈمنسٹریٹو اپروچ ہے یہ کامیاب نہیں ہوگی, آپ کو انسینٹیوز اپروچ کرنی پڑے گی. ابھی 2 ہفتے پہلے جو گورنمنٹ ہے انہوں نے کہا کہ جی اب ہم انسینٹیوز اپروچ کر رہے ہیں. اب انسینٹیوز اپروچ کہنے سے تو نہیں ہو جانی ہے, یہ ایک مہارت ہے جو مثلا پوری دنیا میں یہ لیکچر کرتا رہا ہوں, جا کے اور ممالک کو پڑھاتا رہا ہوں. تو یہ انفارچونیٹلی ہماری جماعتوں کا جو ہے وہ وتیرہ یہ ہے کہ یہ انتظامیہ کے ذریعے اپنی پالیسی فریم چلاتے ہیں. یعنی آپ یہ دیکھ لیں کہ پیپلز پارٹی تھی تو ان کے پاس سلمان فاروقی صاحب تھے جب زرداری صاحب ماضی میں پریزیڈنٹ تھے, اور ابھی آپ دیکھ لیں یہ جو شہباز صاحب ہیں ان کے پاس احد چیمہ صاحب ہیں, یا یہ توقیر شاہ صاحب ہیں, یا ان سے پہلے فواد حسن فواد صاحب تھے, یا انور زاہد صاحب تھے ایک زمانے میں, پھر اس کے بعد یہ سعید مہدی صاحب آ گئے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ کسی کو یہ جو PTI ہے ان کے پاس وہ جو چیف سیکرٹری تھے خیبر پختونخوا کے جنہوں نے استعفیٰ دیا تھا, شہزاد ارباب ان کا نام ہے, انہوں نے وہ پرائم منسٹر ڈیلیوری یونٹ کے ہیڈ تھے. انہوں نے لوکل گورنمنٹ کا نظام بنا کے دیا جسے لوکل گورنمنٹ کی بالکل ہی بیڑا غرق کرتی تحصیل تک روک کے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ لوگ کسی بھی سیاسی کو جس کو مہارت ہو, جس کو اس چیزوں کا پتہ معلومات ہو, جو آزمایا ہوا ہو, جس نے یہ پریکٹس کیا ہو پاکستان میں, کہیں باہر نہیں, تو ان کو یہ قریب نہیں آنے دیتے, اس لیے کہ پھر یہ اندھوں میں کانے راجے نہیں نظر آ سکتے. اور خاص طور پہ جب ہم نے اپنا خاندان پال سکیم چلانی ہے ان 2 خاص طور پہ سیاسی جماعتوں میں, اور اگر خاندان پال سکیم نہیں ہے تو پھر اس سے بھی برے صورتحال ہے, پھر بزدار صاحب ہے. تو میرا مطلب اور کوئی اویلیبل نہیں تھا بزدار صاحب سے, کتنے لوگ تھے, سارا پورا پاکستان اویلیبل تھا, لیکن وہ چنے کیوں, تاکہ وہ لگے کہ جناب بہت بڑے کوئی اسٹیٹس مین پیدا ہو گئے ہیں. حالانکہ اگر کوئی وہاں اور شخص لگایا ہوتا ہے جو کہ اس قابل ہوتا کہ وہ چیف منسٹر بنے, تو ظاہری بات اگر وہ پنجاب کو ایک نمایاں طور پر اچھا کر کے چلاتا تو پھر انہوں نے کیا بتانا تھا کہ فیڈرل گورنمنٹ کیا کر رہی ہے. درست بات. سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ المیہ ہے, اور ہماری جماعتوں میں مطالعہ نہیں ہے, ہماری جماعتوں میں نالج بیس نہیں ہے, ہماری جماعتوں میں ٹیکنیکل نو ہاؤ نہیں ہے. اور جو ادارے بنائے گئے تھے جنہوں نے یہ سکھانا تھا, جیسے ایک پارلیمنٹری سروسز کا پورا ادارہ ہے جہاں پر وہاں اس طرف کوئی منہ نہیں کرتا. اگر آپ یہ کہہ دیں کہ جو ڈیولپمنٹ فنڈ ہے وہ تب ملیں گے جہاں وہاں پر آپ کم از کم اتنے گھنٹے ہفتے کے لگائیں گے, اور وہ وہاں کے جو استاد ہیں وہ بتائیں گے کہ جی آپ نے اچھی طرح کارکردگی کی ہے وہاں پر, تو پھر سارے پہنچ جائیں گے. یا اگر آپ کہیں کہ جو جیسے میرے بھائی مصطفیٰ صاحب کہہ رہے تھے کہ آپ کو اگر وہاں پر آپ پورا ٹائم لگائیں گے تو آپ کو 4 SHO آپ کے علاقے کے آپ کے مرضی کے مل جائیں گے, 1 DPO مل جائے گا, 2 جو ہے ایکسین مل جائیں گے واپٹا کے, تو یہ وہاں سے نکلیں گے ہی نہیں, کیونکہ کام ہی ہے ہمارا سارا دن. ہمیں محکمے سنبھالنے کا تو نہ فکر ہے نہ فاقہ ہے, اور انفارچونیٹلی اس کی وجہ سے پاکستان اس نیچ پہ پہنچا ہوا ہے. اب میں یہ کہنا چاہتا ہوں آپ کو کہ یہ اب نیا طور طریقہ انہوں نے اپنا لیا کہ جی کنسلٹنٹس رکھ لیں ہم نے. اب آپ دیکھیں کتنی ستم ظریفی ہے کہ ایک پورا ورلڈ بینک کا پروگرام 3 سال سے چل رہا ہے FBR میں, اور ان کو یہ پتہ ہی نہیں تھا. یعنی پچھلی PDM کی حکومت 1.5-2 سال کی, اور اب کی, اور اس سے پہلے PTI کی, اور یہ اس سارے دوران یہ چلتا رہا پروگرام. اور انہوں نے جا کے کنسلٹنٹ ہائر کر لیے میکنزی. جب وہ کنسلٹنٹ وہاں پر پہنچے تو ان کو پتہ چلا کہ یہاں پر تو پہلے کنسلٹنٹ بیٹھے ہوئے ہیں,
और जब FBR चेयरमैन ने आके बताया वज़ीर आज़म को कि जी ऐसे वर्ल्ड बैंक का प्रोग्राम है, तो उन्होंने कहा कि जी मुझे तो पता ही नहीं है। मतलब ये है, और हमें बता रहे हैं कि जी दिन रात अब मैं खुद निगरानी करूंगा। ओ भाई आप कितनी चीजों की निगरानी कर लेंगे? अब FBR के सरबराह ने तो रिजिग्नेशन दे दिया ना प्राइम मिनिस्टर के साथ खटपट होने की वजह से, और वज़ीर आज़म साहब उनसे भी इंतहाई नाखुश। जी, फाइनली जब उन्होंने डांट डपट की तो उन्होंने इस्तीफा दे दिया। लेकिन आप उससे पहले देखें ना, पहले सीनियर अफसर सारे निकाल दिए, फिर पता चला कि जी वो बहुत बुरा भला कह रही है सारा डिपार्टमेंट, फिर लाहौर जाके इनामात तकसीम कर दिए, वापस आए 2-3 हफ्ते देखा फिर नहीं चला, फिर इन्होंने जनाब कह दिया कि या फिर से अफसर निकाल दे। और फैक्ट ये है कि जो इनकी अपनी स्कीम थी ताजर दोस्त स्कीम, वो तो चली ही नहीं। वो तो 200 लोग 3 माह के लिए 200 लोग सिर्फ फिर मिलते करके 1.5 लाख बचाई, वो भी इनके जो हल्के के मतलब PMLN के जो सपोर्टर हजरात हैं। और अब फिर कह दिया कि ये फेल हो गई है, फिर वहां से SIFC से डंडा आया, फिर इन्होंने कहा अच्छा जी ये नई स्कीम हमने बना के ये हम चला रहे हैं। फिर कहने का मुझे ऐसे धक्का स्टार्ट तो नहीं ना काम चल सकता। ये सिर्फ आप एक इदारे की निशानदेही कर रहे हैं दानियाल साहब, आप सिर्फ एक 590 अरब तो इनसे जमा हुआ नहीं। अब उल्टा के आप देखें, वो आप प्लीज इस बात को समझे, मैं क्यों ये बार बार कहता हूं, मुझे कोई शौक नहीं है, लेकिन ये 590 अरब उस बिजली में से है जो कि आपने सप्लाई दी है, और आप कह रहे हैं कि हम सप्लाई और इलाकों में नहीं दे रहे क्योंकि वहां पर चोरी होती है। तो इसका मतलब ये है कि ये डबल वहमी है। और आपकी बिजली के कैपेसिटी चार्जेस का जो इतना रफड़ पड़ा हुआ है, वो इसलिए पड़ा हुआ है क्योंकि आप बिजली नहीं उठा रहे। वो भाई आप चोरी बंद करेंगे तो बिजली उठाएंगे ना। एक तो 5 से 90 अरब की आप रिकवरी करें, और दूसरी जो चोरी हो रही है वो जब आप फीडर लोड शेडिंग खत्म करेंगे 18 घंटे पेशावर में और ये क्वेटा में और ये सखर में हैदराबाद में जितने भी हैं, तो आपकी बिजली तो कैपेसिटी चार्जेस तो खत्म हो जाएंगे। इतनी बिजली तो है ही नहीं हमारे पास कि हम सारों को फराहम करें। और ये जो SECs हैं, ये जो इकोनॉमिक जोन्स हैं, स्ट्रेटेजिक इकोनॉमिक जोन्स, जो कि 2019 को इन्होंने काम शुरू करना था, माशाल्लाह उधर भी इन्होंने वही लुक बिजी डू नथिंग बताया। दानियाल साहब, आप ये जो IPPs का इस वक्त सारे का सारा मामला खड़ा हुआ है, बहरान खड़ा हुआ है, आप इससे डिसएग्री करते हैं और आप इसका एक ईजीएस्ट फास्टेस्ट सॉल्यूशन बता रहे हैं। डिबेट यहाँ पे चल रही है बड़ी ज़बरदस्त, यहाँ पे गुफ्तगू हो रही है। मुस्तफ़ा नवाज खोखर भी मौजूद हैं, दानियाल अजीज़ भी मौजूद हैं, अली गौहर बलोच साहब भी मौजूद है। एक ब्रेक का वक्त हुआ प्रोग्राम में, लेट्स टेक दिस शॉर्ट क्विक ब्रेक, उसके बाद डिबेट को यहीं से आगे बढ़ाते हैं। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अली गौहर बलोच साहब से इसी पर जरा IPPs के मसले के हवाले से, क्योंकि यहीं से जनरेट हो रहा है महंगे बिजली बिलों का मसला, जो कि फिर मुस्तफ़ा नवाज खोखर भी कह रहे हैं कि लोगों से बिल अदा नहीं किए जा रहे, और उसका एंड रिजल्ट क्या निकलता है अगर आप उसकी रूट कॉज में जाए प्रॉब्लम की अली गौहर बलोच साहब, तो वो आपकी हुकूमत की इनकॉम्पिटेंस और आपकी नेग्लिजेंस या इनकॉम्पिटेंस या बैड गवर्नेंस के आप उसको सॉर्ट आउट नहीं कर पा रहे। दानियाल साहब उसका ईजीएस्ट सॉल्यूशन बता रहे हैं। अली गौहर बलोच साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें गरीदा, यकीनी तौर पर जो दानियाल साहब हैं ये मतलब है कि हमारे कोलीग और हमारी पार्टी के सीनियर लोगों में इनका शुमार था। मेरे लिए इंतहाई काबिल एहतराम है, भाई हैं। ज़ाहिर नज़रियाती इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन हमारी बड़ी बॉन्डिंग है इनके साथ। और मुस्तफ़ा खोखर साहब मेरे भाई हैं, बड़ा राब्ता रहता है हम सब का आपस में। देखिए बात ये है कि ये जो चैलेंजेस हैं ये आज से तो नहीं है, और ये चैलेंजेस बहुत पहले के हैं। ये उस वक्त के भी हैं जब दानियाल साहब भी साथ थे, जब खोखर साहब भी पीपल्स पार्टी में थे। ये सारी चीज़ें उस वक्त से आ रहे हैं। IPP का इशू है, और आपको पता है कि ये बड़ा पुराना इशू है, और इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि ये भी वो सफ़ेद हाथी हमारे मुल्क के ऊपर है, जिस तरह से कि बाकी कुछ हमें चैलेंजेस हैं। लेकिन जाहिर है, मैं एक बात ज़रूर मैं करूँगा, जाहिर है उस टाइम पे दानियाल साहब काबीना में भी शामिल रहे और उस गवर्नमेंट में भी थे जो 2013 से लेकर 18 तक की थी, और उसमें बिजली पैदा करने के कारखाने जो थे वो लगाए गए। और उस वक्त बिजली का जो यूनिट था, लोड शेडिंग का खात्मा एक सुहाना ख्वाब समझा जाता था। वो खैर उस वक्त की गवर्नमेंट में नवाज शरीफ साहब की क़यादत में हुआ, लेकिन ना सिर्फ हुआ बल्कि बिजली 5.5 रुपए तक 6 रुपए तक यूनिट मिलती थी। उस वक्त महंगाई की शरह 4% तक आई थी। अली गौहर बलोच साहब, मुझे एक सप्लीमेंट्री सवाल कीजिए। आप 2013 की बात करते हैं ना, वी आर लिविंग इन 2024। 2013 में जो बच्चा 15 साल का था वो आज 20 साल से ऊपर का हो चुका है, ठीक है? उसका जो उसकी जो तवक्कुआत है आपसे या सिस्टम से या हुकूमत से वो तब्दील हो चुकी हैं। सो ये 2013 की बात 24 में करना आप छोड़ देना।
نہیں، میں صرف یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ 13 کی بات نہیں کر رہا میں تو. یہ ساری چیزیں جب ڈیلیور ہونا شروع ہوئی اس وقت ہم 18 کے قریب پہنچ چکے تھے، 2018 کے قریب. پہلے تو ساروں نے مل کے ایفرٹ کی ان چیزوں کے لیے، وہ بڑے مشکل تھے، لیکن ظاہر ہے اس کے بعد نظام کو ایک طریقے کے ساتھ سوپ ٹاج کیا گیا نا، ایک پروگرام لانچ کر کے. آج بھی یہ چیلنجز ہیں، آئی پی پی کا چیلنجز ہے. ظاہر ہے کہ ڈالر کی قیمت بہت بڑھ چکی ہے، پیمنٹس جو ہے ان کو کرنی ہے، جس کو ہم اگر سلیس اردو میں بات کریں تو وہ ظاہر ہے کہ وہ اب ڈالرز میں پے کرنی ہے. وہ ایگریمنٹ ہوئے جس سے آپ بھاگ نہیں سکتے. تو ان تمام چیزوں کو کرنے کے لیے آپ کو اپنا ٹیکس کا سسٹم امپروو کرنا ہے. یہ بات دانیال صاحب کی ٹھیک ہے، اور اس کے لیے اگر ہم یہ کہیں کہ پرائم منسٹر صاحب محنت نہیں کر رہے، محنت کر رہے ہیں، لیکن ان تمام چیزوں کے ثمرات آتے ہوئے، ریزلٹس آتے ہوئے ابھی کچھ ٹائم لگے گا. مثال کے طور پر جو پنجاب حکومت ہے، ایون وفاقی حکومت ہے، وہ ہم سولر کی طرف جا رہے ہیں کہ جو چھوٹا کنزیومر ہے، 200 یونٹ والا ہے، 300 یونٹ والا ہے، ان کو سولر دینے لگے. تو کم از کم وہی لوگ ہیں جو خط غربت سے نیچے رہ رہے ہیں، کم از کم وہ بجلی کے بوجھ سے بچ جائیں. اب ان چیزوں کو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے ظاہر ہے 6 مہینے سال کا ٹائم چاہیے کہ تاکہ ان لوگوں تک وہ چیزیں پہنچ جائیں. آج جو بجلی کے بل ہاتھ میں پکڑ کے جو کہ ناقابل برداشت حد تک بڑے ہوئے ہیں، جب وہ جمع کروانے جاتے ہیں، جب ان کے گھروں پہ سولر چلے گا تو یہ بل ان کی جیب میں ہوں گے یا گھروں میں پڑے رہیں گے، پھر وہ ان کو جمع نہیں کروانے پڑیں گے. تو اس کے لیے یہ کہنا کہ گورنمنٹ کی ڈائریکشن درست نہیں ہے، گورنمنٹ محنت نہیں کر رہی، یہ بات نہیں ہے. اسی طرح سے ایگریکلچر سیکٹر میں ہم نے اربوں روپے بجٹ میں مختص کیے جو ان کی ریفارمز کے لیے، جن پہ سبسیڈائز ریٹس کے اوپر آپ کو ٹریکٹر سے لے کر علی گوہر صاحب یہ بیوروکریٹک باتیں نہ کریں نا. علی گوہر صاحب یہ بیوروکریٹک باتیں نہ کریں نا. فیلڈ پہ جا کے ذرا کسان کا، چھوٹے کسان کا، درمیانے درجے کے کسان کا حال دیکھ لیں آپ ذرا. گندم میں ہوا ہے کسان کے ساتھ. نہیں غریدہ میں آپ کی طرف صاحب اسی پہ آ رہی ہوں. جی علی گوہر صاحب، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ساری مہنگائی اور جو چیزیں بڑی تھی یہ پچھلے 3-4 سال کے تجربے کی وجہ سے یہ سارا کلیپس ہوا. میرا یہ موقف ہے. اب اس کلیپ کو، اب اس نقصان کو ریکور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اچھا ٹھیک ہے. تو خدارا یہ ہم تجربات بند اگر کر دیں تو پھر ہمیں یہ صورتحال نہیں تھی. اگر 18 والی گورنمنٹ آگے کنٹینیو کرتی جس کا دانیال صاحب بھی حصہ تھے تو یہ معاملات اس نیچ تک نہ پہنچتے. یہ ایک حقیقت ہے، یہ ایک آئینہ ہے نا، اس کو تسلیم تو کرنا چاہیے. نہیں یہ بات آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں، یہ بات آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں. اور 2018 کے تجربے کے بارے میں ہی کل خواجہ آصف صاحب نے ایک بات کی کہ 2019 میں اس وقت کے آرمی چیف جنرل باجوہ کے سسر کے گھر جنرل فیض سے ملا تو مجھے جنرل فیض نے کہا کہ جی ہماری بس ہو گئی ہے عمران خان سے، آپ لوگ آئیں اور حکومت. یہ 2019 کی بات بتا رہے ہیں خواجہ آصف صاحب. تو یہ تجربات کی جو بات کر رہے ہیں علی گوہر بلوچ صاحب، یہ درست، اس حد تک تو درست کہہ رہے ہیں. لیکن عوام کب تک یہ سنتے رہیں کہ جی ہم ذمہ دار نہیں ہیں، پچھلی حکومتیں ذمہ دار ہیں، یا ہمیں وقت دیں؟ غریدہ مجھے بتائیے کہ ابھی 6 مہینے پہلے یہ الیکشنز کی بہت بڑی ایکسرسائز ہوئی. یہ جو مینیفیسٹو ہوتا ہے، جو منشور ہوتا ہے، یہ آج کسی بھی طور پر ڈیبیٹ کا حصہ ہے. اس منشور کے ذریعے، اس مینیفیسٹو کے ذریعے اس ملک کے لوگوں کو کیا کیا یقین دلانے کی کوشش نہیں کی گئی کہ جناب ہمارے پاس ہر چیز کا حل موجود ہے. ٹھیک. اور وہ بیٹھ کر انہوں نے جو چیزیں گھڑی دفتروں کے اندر بیٹھ کر، بند کمروں کے اندر بیٹھ کر، جن کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں تھا، وہ صرف اور صرف ایک رسمی کارروائی تھی کہ ہم لوگوں کو دکھا سکیں کہ جناب ہم بڑے کمپیٹنٹ ہیں اور ہمارے پاس مسائل کا حل ہے. ٹھیک. 16 مہینے پی ڈی ایم کی حکومت رہی. وزیر اعظم تھے شہباز شریف صاحب، اب بھی وہ وزیر اعظم ہے. تقریباً اب یہ عرصہ گزر چکا ہے. کس چیز میں آپ کو ریفارم نظر 6 مہینے ابھی کے اور 16 مہینے پہلے کے 22 مہینے ہو گئے. کہاں ہے ریفارم؟ آلموسٹ 2 سال ہونے کو آ گیا. ایگریکلچر کی میرے بھائی نے بات کی، بڑا احترام ہے ان کے لیے، لیکن مجھے بتائیے کہ یہ پچھلے دنوں جو کسانوں کے ساتھ ہوا گندم کے معاملے میں، جی اس سے پہلے تو پاکستان میں پچھلے، میری لیونگ میموری میں مجھے نہیں یاد کہ اس طرح کسانوں کے ساتھ ہوا ہو جس طرح پچھلے چند ماہ میں آپ نے انہیں کر دیا. تو آپ جس چیز کو پکڑیں گے، ابھی تو یہ ہم صرف ایک چیز ڈسکس کر رہے ہیں کہ جو معاشی پہلو ہے، جی سیکیورٹی کا اتنا بڑا چیلنج اس ملک کے لیے بن گیا ہے کہ اس وقت خیبر پختونخوا، بلوچستان ایسی صورتحال بنتی جا رہی ہے کہ جس کے اندر آپ کو پولیٹیکلی پرو ایکٹیو ہونے کی ضرورت ہے. آج لوگوں کا اعتماد شیکن ہے، اس اعتماد کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. کیا سیاسی جماعتوں کی وہاں پر کوئی توجہ ہے؟ بالکل بھی نہیں. آج ہم ایک ایسے کٹن موڑ پر کھڑے ہیں کہ جہاں پر ہمارے سیکیورٹی فورسز کے اہلکار شہید ہو رہے ہیں، جی ہمارے بچے، ہمارے بھائی شہید ہو رہے ہیں، روزمرہ کی بنیاد پہ ہو رہے ہیں. 2023 کا جو پچھلا سال گزرا، 2013 کے بعد سے
وہ ٹیررزم کے حوالے سے سب سے خطرناک ترین سال تھا پاکستان کے لیے, کہ جس میں تقریباً 1,500 کے قریب ہمارے لوگ بھی شہید ہوئے, ہزاروں کے حساب سے ٹیررسٹ انسیڈنٹس بھی ہوئے, اور یہ سال بھی اسی طرح جا رہا ہے. کنسنسس مجھے بتائیں کہاں ہے؟ ابھی بنو کا واقعہ دیکھ لیں, کوئی کنسنسس نہیں ہے. کیا ہوا؟ کوئی کنسنسس نہیں ہے. تو اعتماد اور تمام جو عزم استحکام کا جو اعلان کیا گیا, جس پہ وزیر اعظم نے کہا کہ میں اے پی سی کروں گا عاشور کے بعد, کوئی اے پی سی نہیں ہوئی. کسی پولیٹیکل پارٹی کو جن کے تحفظات ہیں آپ بلائیں, انہیں ایڈریس کریں. That's right. آپ اس صورتحال سے کیسے باہر نکلیں گے جہاں پر ملک کا وزیر اعظم دلچسپی ہی نہ رکھتا ہو؟ کیسے نکلیں گے؟ تو یہ جو چیلنجز ہے, دیکھیں اس میں ہماری اسٹیبلشمنٹ کو بھی, ہم نے جو ہماری یہ پالیسیز رہیں پچھلی کئی دہائیوں سے افغانستان کے متعلق, طالبان کے متعلق, جس دن طالبان کابل ٹیک اوور کر رہے تھے, میں ان لوگوں میں شامل تھا کہ جنہوں نے کہا کہ جناب یہ خوشی کی شادیانیاں مت بجائیے, یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ شیکلز آف سلیوری, یہ غلامی کی زنجیریں توڑ دیں, اور ڈھول بجائے جا رہے تھے پاکستان میں کہ جیسے کوئی بہت بڑی فتح ہو رہی ہے. اس وقت بھی میں یہ توجہ دلانے کی کوشش کر رہا تھا کہ ٹی ٹی اے اینڈ ٹی ٹی پی یہ ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں. اور 2 دن بعد ایگزیکٹلی جب کابل انہوں نے ٹیک اوور کیا, تو وہی لوگ جو پاکستان کے اندر دہشت گردی کرنے میں ملوث تھے, ہزاروں کے حساب سے, وہ جیلوں سے رہا ہو گئے. پھر ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. ان کا نہیں, ہم انگیج کریں گے, انگیج کر کے ان کو واپس لائیں گے, ری سیٹل کریں گے. ری سیٹل کرنے کی شرائط کیا تھیں کہ ویل آلسو الاؤ دیم ٹو کیری آرمز. وہ لوگ باہر نکل آئے, سوات میں خلق خدا باہر نکل آئی کہ جناب یہ کیا کر رہے ہیں آپ, کہ جنہوں نے پہلے ہی ہمارے اتنے زہر بوئے, ہمارے بچوں کے قتل میں جو لوگ ملوث ہیں, آپ ان کو لا کر واپس ہم میں بسا رہے ہیں. تو یہ کیا ہے کہ آپ کی ایک لمحے پالیسی اور ہے, پھر دوسری اور ہے. دیکھیں جو بڑے جو اسٹریٹجک بلنڈرز ہوتے ہیں, یہ پھر آپ ٹیکٹیکل لیول پہ ایڈریس نہیں کر سکتے. کنسسٹنسی نہیں ہے, کنسسٹنسی نہیں ہے. اور آج لوگ حق بجانب ہیں یہ سوال کرنے میں کہ جناب آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ان سے لڑ پڑو دوبارہ. ہم لڑ پڑتے ہیں, کل آپ کی پھر پالیسی چینج ہو جائے تو ہم کہاں جائیں گے؟ ہمارے تو سروں کے ساتھ وہ فٹ بال کھیلتے رہے. There is a mistrust between the public and the state. اور یہ سارا مسٹرسٹ ختم کرنے کی ضرورت ہے. اس کی کاسٹ پاکستان پے کر رہا ہے. اس کی کاسٹ یہ, اب ہم کوئی ملک ایسا نہیں کرۂ ارض پہ آپ کو ملے گا کہ جو اتنا لا تعلق ہوا ہو. ہمیں یہ لوگوں کا ٹرسٹ بھی ریسٹور کرنا ہے, ہمیں اپنے ملک کو, ملک کے لوگوں کی اپنی حفاظت بھی کرنی ہے, ہم نے معیشت کو بھی درست کرنا ہے, سیاسی انتشار کو بھی ختم کرنا ہے. یہ وہ چیلنجز ہیں کہ جب تک ہم ان کو ایڈریس نہیں کریں گے ہماری معیشت نہیں چل پائے گی. That's right. That's right. آج مجھے بتائیے, آپ اپنے شہریوں کو کنونس نہیں کر سکتے کہ اپنا پیسہ ملک کے اندر رکھیں. آج سے چند ماہ پہلے رپورٹ آئی کہ دبئی میں سب سے بڑے جو انویسٹرز ہیں ان میں پاکستانی شامل ہیں. $13 ارب کی پاکستانیوں نے وہاں پہ ریل اسٹیٹ کی انویسٹمنٹ کی ہوئی. آپ انہیں تو قائل کر نہیں پا رہے کہ اپنا پیسہ ملک میں رکھیں, پاکستان میں نہیں کرتے. تو پھر آپ باہر سے کس کو لے کر آئیں گے؟ کون آئے گا آپ کے ملک میں جب بم دھماکے ہو رہے ہوں, لوگ شہید ہو رہے ہوں؟ تو ہمیں اس ملک کو ریڈیکل سرجری کی ضرورت ہے. اس کے اندر ہمیں سیاسی جو انتشار انتہا پہ چلا گیا ہے اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ ہم جو ملک کے اصل پرابلمز ہیں, لوگوں کے جو اصل پرابلمز ہیں, ان کو ایڈریس کر سکیں. ایبسلیوٹلی رائٹ. ایک بریک کا وقت ہوا پروگرام میں. لیٹس ٹیک دس شارٹ کوئک بریک, اس کے بعد ڈیبیٹ کو یہیں سے آگے بڑھاتے ہیں. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. دانیال عزیز صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کوئی پولیٹیکل پارٹی اس وقت ڈیلیور کرنے کی پوزیشن میں ہے جن ایشوز کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں مصطفیٰ نواز کھوکھر بار بار؟ آپ کیا سمجھتے ہیں پرانی پولیٹیکل پارٹیز بھی ہیں جو کئی دہائیوں سے پاکستان پہ بار بار کر رہی ہیں حکمرانی, پی ٹی آئی ریلیٹیولی نیو, اور اس کے علاوہ بھی کچھ نئی جماعتیں کھڑی ہو گئی ہیں, آئی پی پی, شاہد خاقان عباسی صاحب کی جماعت, اب عشرت العباد ایک نئی جماعت لے کے آ رہے ہیں. سولوشن کس کے پاس ہے؟ جی بڑی اچھی بات ہے, جماعتیں جتنی بھی بن جائیں, لیکن گزارش یہ ہے کہ اب بات جماعت کی یا افراد کی نہیں ہے. اٹس ناٹ اباؤٹ دا مین, اٹس اباؤٹ دا پلان. تو یہ جو کچھ بھی مطلب بیان بازی ہے اور یہ مطلب پولیٹیکل کریکٹنس ہے, یہ اپنی جگہ ہے. جب تک سے کوئی پلان نہیں دکھائیں گے, ابھی میں آپ کو دوبارہ مثال دیتا ہوں, یہ اس حکومت کی, انہوں نے 50 ارب روپے, آپ فون اٹھائیں تو آگے سے وزیر اعظم پاکستان بول رہا ہوتا ہے میں نے 50 ارب روپے کا پروگرام دیا ہے. کس کے لیے؟ 3 مہینے کے لیے, کہ آپ کی جو بجلی ہے 200 یونٹ تک وہ فری ہو جائے. تو یہ 3 مہینے کر کے ہم نپٹا سکتے ہیں. یہ کیوں نہیں کہتے جب ہم فون اٹھا کے کہتے ہیں کہ جی ہم نے 590 ارب چوری کا جو حاصل نہیں کر رہے تھے, اور جو لوڈ شیڈنگ ہو رہی تھی اس پہ ہم نے جو تجربہ کیا تھا وہ فیل ہو گیا, اور اب ہم یہ نیا تجربہ کرنے کو جا رہے ہیں, یا ہم یہ نیا طریقہ کار جو ہے اپنانے کو جا رہے ہیں. اور مطلب ہمیں کوئی ہوپ دیں. یہ 3 مہینے کی چیپیاں لگا کے کام نہیں چلنا ہے, اور ریوڑیاں بانٹ کے. اب دیکھیں وہاں میٹنگ ہوئی نون لیگ کی, انہوں نے کہا کہ جی 14 اگست کو ہم خوشخبری دینا چاہتے ہیں. ہیلو
जी जी, आवाज आ रही है आपकी। 14 अगस्त को हम खुशखबरी देना चाहते हैं कौम को कि हर एमएनए को 25-25 करोड़ रुपए हम देंगे जी। तो हर एमएनए को 25-25 करोड़ दे के तो ये मामले हल हो जाने हैं एफबीआर के, और ये जो बिजली के मामले नहीं होने ना, तो इस तरह से फिर इत्मीनान उठ जाता है। वो जो पीटीआई वाले हैं वो कह रहे हैं कि जी हमारा जो एहतजाज है ये महंगाई के बारे में होगा। ओ भाई, महंगाई तो सबसे ज्यादा आपने की है, इनको पता ही नहीं है। हमारी ये जो नून लीग है, इसीलिए तो मेरे जमात, जो उस वक्त मेरी जमात थी, उनके साथ कुछ अफराद के साथ मेरा मतलब ये सारा अनबन हुई, क्योंकि उन्होंने जो काम करना था कि बताना था कि महंगाई किसने की, उस पर उन्होंने किया ही कुछ नहीं। ना मरियम औरंगजेब ने, ना एहसन इकबाल ने, और वो तौक जो है वो नून लीग के गले में लटका, अभी तक लटका हुआ है। और इसमें अब नून लीग ने भी अपना हिस्सा डाल लिया इसमें महंगाई में, तो इनका भी जो बताना जरूरी है और पीटीआई का भी बताना जरूरी है, ताकि आने वाले सालों में कम से कम लोगों को पता तो हो कि देखना क्या है। दानियाल साहब, ये जो फिर मुस्लिम लीग नून जो अब ये बयानियां बना रही है, अभी तक बयानियां बना रही है कि जी हम जिम्मेदार नहीं है इस सारे मैसअप के, ये तो पीटीआई जिम्मेदार है, तो क्या ये किसी हद तक दुरुस्त है अभी तक ये बयानियां 22 महीने के बाद भी? जी, इसमें बिल्कुल मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये अप्रैल 2022 में वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ। उस वक्त महंगाई की शरह जो है वो 12% थी, और 2 माह के बाद यानी जून में 2022 को जब नून लीग की गवर्नमेंट या पीटीएम की गवर्नमेंट आ गई थी, उस वक्त महंगाई जो है वो 24% तक चली गई थी। मैं आपको ये अर्ज करना चाहता हूँ बीइंग एन इकोनॉमिस्ट कि ये कोई भी मुल्क अगर चाहे भी कि 2 माह में महंगाई डबल कर दे, ये हो ही नहीं सकता। बहुत सारे प्रोग्राम्स मैंने किए थे जिसमें मैं बताता रहा हूँ, मैं मतलब डंके की चोट में बताता रहा हूँ कि एक ऐसी लहर आ रही है महंगाई की कि आपको अंदाजा ही नहीं, सब कुछ बहा के ले जाएगी। और वही हुआ कि 38% तक महंगाई गई, और पाकिस्तान की तारीख में इतनी ज्यादा महंगाई कभी नहीं हुई। अब इसमें जो नून लीग ने हिस्सा डाला, वो मिफ्ता साहब, जब अगस्त में एक टाइम था जबकि ये इंटरेस्ट रेट के जरिए इसको पकड़ सकते थे, लेकिन उस वक्त इन्होंने क्या किया कि इन्होंने अगस्त की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी मीटिंग ने होल्ड किया, और जो जमील साहब थे उसी वक्त अपॉइंट हुए थे जो अभी के गवर्नर हैं, और इन्होंने साइन नहीं किया, वो डिप्टी गवर्नर ने साइन किया था मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग्स, हालांकि उन्होंने चार्ज ले लिया हुआ था। अब ये दाल में काला वहां से था। उसके बाद मिफ्ता साहब को हटा दिया गया और डार साहब आ गए। डार साहब ने क्या किया कि उन्होंने जबरन जो है अक्टूबर में बिलों की 6 किस्तें कर दी ताकि वो महंगाई ना नजर आए, और उन्होंने फिर होल्ड कर दिया इंटरेस्ट रेट। ये जो 2 पीरियड होल्ड हुआ इंटरेस्ट रेट, इसमें फिर महंगाई छत में से निकल के वो पकड़ाई नहीं देती, या फिर एक्सपेक्टेशंस बदल के अनशैकल्ड हो गए। तो ये कोई भी अगर इकोनॉमिस्ट है ये इस बात को समझते हैं। और उसके बाद से भी अभी तक देखें, आज औरंगजेब साहब का मैं अखबार में पढ़ा था, स्टेटमेंट आया हुआ है कि अगर थोड़ी सी महंगाई और बढ़ जाए तो खैर है जी। यानी ये लोग पता नहीं किस एमओ की दुनिया में रहते हैं कि लोगों का हाल क्या है। और अभी वो कह रहे हैं, अभी नून लीग के फाइनेंस मिनिस्टर मौजूदा जो है, कल की बात है, आज के अखबार में छपा हुआ है कि अगर थोड़ी सी महंगाई हो जाए तो खैर है। नून लीग उनको तस्लीम नहीं करती, वो कहते हैं कि हमारे फाइनेंस मिनिस्टर नहीं है, ये वो एक इंडिपेंडेंट फाइनेंस मिनिस्टर है। जमातों का हाल देखे ना कि उनके पास अपनी फाइनेंस टीम्स नहीं है। जी दानियाल साहब क्विकली, फिर मैं अली गौहर साहब की तरफ जरा जाती हूँ। तो मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि ये एक चीज है। दूसरी अगर आप बेरोजगारी को देखें तो इस वक्त हुकूमती कागजों में 6.2% जो है बेरोजगारी बता रहा है, जबकि वर्ल्ड बैंक बता रहा है कि 10.3% है। अब ये लगने को तो कम है, 4%, इतना नहीं लगता, लेकिन 1% पे करोड़ों लोग बेरोजगार हैं। तो इस वक्त जो आपकी नौजवानों की बेरोजगारी है वो 34% तजावज कर रही, जो कि अनहर्ड ऑफ है। और ये क्या कर रहे हैं कि ये अदाद शुमार छुपा रहे हैं कि जी हमें पता ही नहीं है। इसी तरह क्राइम स्टैटिस्टिक्स हैं आपके, रोज आप देखते हैं कि अपना आईजी के साथ मीटिंग हो रही है, लेकिन जो चोरी चकारी है, ये छोटा क्राइम है, छोटे right. ये छत फाड़ के निकल गए। अब डकैतियां भी शामिल होनी शुरू हो गई हैं, कत्ल भी शामिल होने शुरू हो गए। जो पाकिस्तान की और तरीका क्या है कि अदाद शुमार छुपा लें। अब आप देखें, लेबर फोर्स सर्वे हर साल होता है पाकिस्तान, मतलब रेगुलरली, और पिछले 2021 से जो है इन्होंने बंद कर दिया हुआ है, वो कर ही नहीं रहे। तो आपका क्या ख्याल है, ये जो एग्रीकल्चर सेंसस है ये नहीं कर रहे ताकि इसका भी ना पता चले। अब ये आदादो शुमार छुपा के बात तो नहीं छुप जानी ना, लोगों को तो पता है। That's right.
That's बाहर right. भी लिखा हुआ है सारा कुछ। बिल्कुल सही, यही हाईलाइट कर रहे हैं अवामी सतह पे जाके मुस्तफ़ा नवाज खोखर के जी आप कुछ बातें वो हैं जो मीडिया पे कर रहे हैं, जो आप प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में कर रहे हैं या डेटा की बेस पे कर रहे हैं, लेकिन डेटा छुपा के कर रहे हैं। अली गौहर बलोच साहब, ये इन तमाम चार्जशीट का ज़रा जवाब दीजिएगा। दानियाल साहब ने बता दिया कि जब इमरान खान की हुकूमत आप लोगों ने गिराई, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, 13% पे थी महंगाई, और आप लोग जब गए हैं 38% तक शूट कर गई है। वजूहात सारी दानियाल साहब ने तफसील से बता दिया है। नहीं देखें गरीदा, ये बात तो दुरुस्त नहीं कि 13% पर थी, वो उस वक्त भी तकरीबन 20 और 20 से ऊपर थी। और जाहिर है कि ये तो नहीं कोई ऐसा छूमंतर होना था कि आज रात गवर्नमेंट चेंज हुई है और उसके नेक्स्ट डे महंगाई को कम होनी शुरू हो जानी थी। सर ये स्टैटिस्टिक्स ब्यूरो के वैसे आदादो-शुमार थे, उस वक्त 13% पे ही थी महंगाई जब इमरान खान की हुकूमत आपने गिराई। उसमें जो हमारे कंज्यूमर आइटम लाइक फूड से रिलेटेड चीजें थी और वो ज्यादा महंगी थी, और वो ठीक है, मतलब ये महंगाई तो फिर इस तरह से क्रेडिट लें तो वो 4% तक भी गई, हालांकि पिछले उससे टाइम में उससे भी ज्यादा थी, लेकिन उसको कम किया गया चीजों को। असल चीज ये है, और उसके बाद आपको पता है कि निगरान हुकूमत भी काफी टाइम तक रही है। अभी जो हुकूमत आई है वो भी जाहिर है मतलब है कि इत्तेहादियों की हुकूमत है, जाहिर PMLN प्राइम मिनिस्टर PMLN का है, और जाहिर है गवर्नमेंट हम ही चला रहे हैं, और हम उसको ऑन करते हैं और हम उसके लिए एफर्ट कर रहे हैं। मेरा गुजारिश करने का मकसद ये है कि जो इतनी पाकिस्तान में जो मुआशी तबाही हुई है, जिस तरह से कि अभी खोखर साहब ने भी जिक्र किया कि जिस तरह से वो आपने दहशत गर्दों को छोड़ा, जब तक हम रिस्पॉन्सिबिलिटीज फिक्स नहीं करेंगे, जब तक हम उन लोगों को कटहरे में नहीं लाएंगे जिन्होंने पाकिस्तान की तारीख के सबसे बड़े कर्जे लिए, और कर्जे लेने के बाद कोई मेगा प्रोजेक्ट नहीं किया, कोई अवाम को रिलीफ नहीं दिया, वही बोझ है ना कर्जों का जो आज हम उठा के, हालांकि जब नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट खत्म हुई थी तो हम IMF को तो एक दफा टाटा कह चुके थे, बाय बाय कर चुके थे। तो उसके बाद फिर जो ये गंभीर हालात पैदा हुए हैं, जाहिर है इन हालात पर काबू पाने के लिए जरूरी है कि गवर्नमेंट को मौका दिया जाए, जिस तरह वो मेहनत कर रही है, जिस तरह से वो रिफॉर्म्स कर रही है, उसको जरा उसका साथ देना चाहिए, उसको गाइड करना चाहिए, उसकी रहनुमाई करनी चाहिए। और उसके मैं बिल्कुल पर उम्मीद हूँ, कोई मायूसी वाली बात नहीं है। हाँ, एक चीज जरूर है गरीदा साहिबा, जिस तरह से कि एक तरफ फुबा के पॉलिसी की ये गारंटी जरूर होनी चाहिए कि ये जिस तरह से शहबाज शरीफ साहब ने मिसाके मईशत पे बात की थी, कुछ चीजों पर हमें वो स्टेप्स लेने हैं मनासुल कौम कि हमें अपना रोड मैप क्लियर करना है और उसकी डायरेक्शन ठीक करनी है, और उसके बाद अली गौहर साहब एक छोटा सा सवाल, रहना चाहिए। फिर मुझे प्रोग्राम को रैप अप की तरफ भी जाना है। आप बिजली का बिल आराम से भर लेते हैं अपना मंथली, अली गौहर बलोच साहब? नहीं, कतई नहीं, कोई भी आराम से नहीं भर सकता, महंगाई तो यही पर बात खत्म हो गई ना। आपने कहा जी पुर उम्मीद रहे, मायूस ना हो, तो उम्मीद कैसे रखी जाए जब आप जैसे लोग भी कह रहे हैं कि हम नहीं भर सकते बिजली का बिल? तो फिर सोचिए कि जिनकी 10-15 हजार तनख्वाह है। कतई कलामी की माफी चाहता हूँ, फिर साथ ये भी कहते हैं कि तनकीद भी ना हम पे करें। फिर जो डेफेमेशन लॉ आ जाता है जिसके ऊपर तमाम सहाफती तंजीमें, तमाम बाकी पॉलिटिकल पार्टीज एहतजाज करती हैं और कहते हैं कि वो कानून मत लेके आए, कहते हैं कि नहीं हमने लेकर आना है, हमने क्रिटिसिज्म भी अपने ऊपर नहीं होने देना। तो दिल बड़ा करें, तो क्रिटिसिज्म बर्दाश्त करें। मैं एक चीज और ऐड करूंगा कि देखें, इधर हालात ये हैं कि 9 मई के वाकयात किसी ढके छुपे हुए तो नहीं है, और मादरत के साथ यहाँ पर जहाँ कहीं से सहूलतकारी होती है वो सबको नजर आ रही है। ठीक, तो अफसोसनाक सूरत हाल ये है कि गवर्नमेंट कोई स्टेप उठाती है, कुछ करते हैं, ये तमाम आईनी इदारों का काम है ना। ये एक अलग डिबेट है। अली गौहर साहब, 9 मई के पीछे कब तक छुपेंगे आप? बिजली का बिल महंगा हो गया 9 मई, गैस महंगी हो गई 9 मई, नौकरियां नहीं मिल रही 9 मई, ये सारे इदारों का काम है ना। पाकिस्तान, आप खुद कह रहे हैं कि अमन होगा तो इन्वेस्टर आएगा, तो अमन किस तरह से होगा? लेकिन अली गौहर साहब, आपकी हुकूमत भी कंफ्यूज्ड है ना। कभी कहती है जी हम मुज़ाकरात करेंगे, माफी मांग ले हमसे, फिर आप कहते हैं हम पाबंदी लगाएंगे, फिर आप कहते हैं नहीं हम पाबंदी नहीं लगा रहे, भी हम सबूत इकट्ठे कर रहे हैं। तो एक अजीब कंफ्यूजन का शिकार है। बट इस पे इंशाल्लाह अली गौहर बलोच साहब एक और डिबेट रखते हैं, एक और प्रोग्राम रखते हैं आप सबके साथ, इस डिबेट को यहीं से आगे बढ़ाएंगे। आज के लिए बहुत शुक्रिया दानियाल अजीज साहब, अली गौहर बलोच साहब, मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब। ये था आज का प्रोग्राम, और इसका क्रक्स इस डिस्कशन का यही है कि रियासत की जितनी भी इकाइयाँ हैं, इस सिस्टम की जितनी भी इकाइयाँ हैं, सबको एक एक कदम पीछे हटना होगा और रिवाइज करना होगा, रिव्यू करना होगा कि हम स्टैंड कहाँ पे कर रहे हैं बड़े खुलूस के साथ, और फिर आगे बढ़ना होगा। तभी पाकिस्तान जो है दुरुस्त सम पे जा सकता है। थैंक यू वेरी मच। आई विल सी यू इंशाल्लाह मंडे 8 o'clock ऑन GTV। अल्लाह हाफिज़।